अस्सलाम वालेकुम। आ, बाकू से सवाल जवाब के एक और एपिसोड में हाजिर खिदमत हूँ। मैंने प्रॉमिस किया था कि चूंकि यहाँ पे थोड़ा सा मुझे टाइम मिला हुआ है, हमें कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में बाकू आए हुए हैं, तो मुझे कुछ टाइम मिल जाता है। तो बहुत सारे सवालात के जवाबात थे जो कि जमा हो गए थे, तो उनकी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जवाब दे सकूं। अब तक 4-5 जो बहुत आम पूछे जाने वाले सवालात थे उनका जवाब दे चुका हूँ। आज भी जिस सवाल का मैं जवाब देना चाहूंगा, क्योंकि अभी जिस तरह मैंने बोला कि कुछ टाइम है मेरे पास, अभी हमने जाना है डिनर पे, तो इस टॉपिक पे मेरी बहुत सारी वीडियोस आई हैं, मुझसे बहुत ज्यादा पूछा जाता है और इस पे बहुत ज्यादा सवाल भी होते हैं। तो फिर भी एक और वही जो सवाल बार बार मुझे पूछा जाता है, अगरचे मैंने इस पे बड़ी तफसीलन वीडियोस दी हैं और इस पे मैंने काफी लेक्चर भी दिए हैं, क्वेश्चंस आंसर्स भी किए हैं, लेकिन फिर भी अमूमन सवाल मुझसे पूछा जाता है। तो एक और सवाल मुझसे पूछा गया है, वो है कि सर जी, जिगर की चर्बी का इलाज कब, क्यों और कैसे करें? तो ये सवाल आया है। मैं इस पे काफी बातें कर चुका हूँ। जो चीज जो मुझे समझ आ रही है वो ये है कि मैं तो इस पे डिस्कशन कर चुका हूँ कि जिगर की चर्बी में खुराक का क्या रोल है, क्या इलाज है, लेकिन कब, क्यों और कैसे कैसे का भी मैं जवाब दे चुका हूँ कि एक्सरसाइज और फिजिकल एक्टिविटी और परहेज। क्यों, इसका भी मैं क्लास से जवाब दे चुका हूँ कि चूंकि जिगर ये मसला कर सकता है और उसमें सिरोसिस वगैरह बन सकते हैं, और कब ये मैं आपको बताऊंगा। तो इसकी फिर भी मैं कोशिश करूंगा, अगर लोगों का मसला है और लोग इसको इनको इशू आ रहा है, तो मैं चाहूंगा कि जितनी भी थोड़ी सी बातें हैं माइंड में या कुछ क्वेरीज हैं, उनका जवाब देना अगर बार बार भी बनता है तो मैं करूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है। बाय द वे, पीछे जो मेरे पीछे जो तस्वीर है ये बुलेवार्ड बाकू की है, जो कि कैस्पियन सी के किनारे चूंकि बाकू आबाद है, और दिस इज द नाइट टाइम ये पिक्चर है। यहाँ पे पूरा का पूरा इलाका लाइट से बिल्कुल मुनव्वर हो जाता है, और जब आप वॉक करते हैं पीसफुल रिलैक्स लोग आते हैं और एंजॉय करते हैं। कल हम इस जगह पे आए थे और हमने एंजॉय की थी, तो इट्स रियली अमेजिंग कि यहाँ पे आप आए। ये तमाम तफसील में अपनी जिस तरह के मैंने आपसे वादा किया था कि मैं अपनी बाकू विजिट पे वीलॉग्स बनाऊंगा और वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो मैंने इसके हवाले से 1-2 वीडियोस शेयर भी की हैं, मजीद भी करूंगा। जो कुछ हमने देखा, जहां जहां हम गए, वो सारा आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो आते हैं सवाल के जवाब की जानब कि फैटी लिवर का इलाज कब। फैटी लिवर का इलाज अगर खुदा ना खास्ता आपके जिगर में फाइब्रोसिस हो गई है, या आपके एएलटी ज्यादा हो गई है कि जिगर पे चर्बी है, और आपकी एसजीपीटी या एएलटी ज्यादा है, तो फिर तो ये टाइम है कि आपको इलाज की जरूरत है। यानी अगर खुदा ना खास्ता आपकी एसजीपीटी ज्यादा है, या जिगर में सुखड़ावपन आ गया है, फाइब्रोस्कैन हो गया है, और फाइब्रोस्कैन में उसकी वैल्यू बता रही है कि आपके जिगर सुखड़ने पे आ गया है या सुखड़ गया खुदा ना खास्ता, फिर तो आपको इसका इलाज चाहिए। ठीक है। लेकिन अगर फैटी लिवर है और एंजाइम्स नॉर्मल हैं और बाकी कोई मसला नहीं है, तो मैं ये नहीं कहूंगा कि इसको खातिर में नहीं लाना चाहिए। इसको खातिर में लाना चाहिए और इस पे तवज्जो देनी चाहिए, इसके लिए केयरफुल होना चाहिए, परहेज और वॉक वगैरह। लेकिन शायद फिर इतनी शिद्दत नहीं है, ये इतना खतरा नहीं है आपको, आपके पास टाइम है, यू कैन हैव दैट। तो कब की बात तो ये हो गई है कि अगर आपके सिर्फ फैटी लिवर है, बाकी बॉडी वेट आपका ज्यादा नहीं है, या
اوبیسٹی نہیں ہے، آپ کو بلڈ پریشر، شوگر یا کوئی اور ایسا مسئلہ نہیں ہے، انزائمز بھی آپ کے نارمل ہیں، تو آپ آہستہ آہستہ سلولی لائف سٹائل چینج کریں تو آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ لیکن اگر آپ کے انزائمز بہت زیادہ ہیں یا آپ کے جگر میں سکڑاؤ آ گیا ہے، سیروسس ہے، تو پھر یہ ٹائم ہے کہ پھر آپ کو علاج کی ضرورت ہوگی۔ اور علاج میں پھر وہی بولتا ہوں کہ اس میں ایکسرسائز ہے اور ڈائٹ ریسٹرکشنز ہے۔ کیوں؟ یہ جو دوسرا مجھ سے پوچھا گیا ہے کہ کیوں چاہیے اس کا علاج؟ اس لیے چاہیے کہ اگر فیٹی لیور کا علاج نہ کیا جائے تو ہیپیٹائٹس بی، ہیپیٹائٹس سی کی طرح اس میں بھی سیروسس ہو جاتا ہے۔ پھر سیروسس کی پیچیدگیاں ہوتی ہیں، جس میں مدہوشی ہونا، جس میں خون کی الٹیاں آنا، جس میں پیٹ میں پانی جمع ہو جانا، اور خدا نخواستہ جگر کا کینسر بچ جانا۔ تو علاج اس لیے چاہیے کہ اگر کوئی اس کا علاج نہ کرے، اس پہ توجہ نہ دے، اس کی کوئی پرواہ نہ کرے، تو خدا نخواستہ اس کو سیروسس ہو سکتا ہے، اور اگر سیروسس ہو گیا تو پھر وہ تمام پیچیدگیاں آئیں گی۔ اور کیسے؟ تو کیسے کا تو میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ فیٹی لیور کو یا فیٹی لیور کے علاج کے لیے کوئی مخصوص گولیاں نہیں ہیں ابھی تک یہ نہیں آئی مارکیٹ میں، ریسرچ بہت زیادہ چل رہی ہے۔ اب تک جو 4 اگر حصے ہیں علاج کے، تو 3 حصے ہیں فزیکل ایکٹیویٹی، ایکسرسائز، اور ایک حصہ ہے ڈائٹ۔ ہاں، اگر خدا نخواستہ فیٹی لیور کے ساتھ کسی کو ڈائبٹیز ہے، کسی کو ہائپرٹینشن ہے، یا کسی کو دل کی بیماری ہے، یا کسی کو کولیسٹرول کی بیماری ہے، کولیسٹرول خون میں چربی کی مقدار زیادہ ہے، تو پھر یہ وہ سٹیج ہے کہ آپ کو ایکچولی ان بیماریوں کا بھی علاج چاہیے ہوگا۔ تو ویورز، میں یہاں پہ اینڈ کروں گا۔ آئی ہوپ کہ چونکہ اس طرح کی سوال جواب پہ میں بہت زیادہ آپ لوگوں کو جواب دے چکا ہوں، آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کر چکا ہوں، آپ لوگوں کو میں بتا چکا ہوں، تو اس لیے میں نے مختصراً پھر ریوائز کیا جو کچھ میں نے آپ کو بتایا ہے اب تک مختلف ویڈیوز میں۔ اور فیٹی لیور کے پہ میری جو آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں گے تو پھر آپ کو ایکسس ملے گا میری پلے لسٹ پہ جانے کا۔ جب آپ میرے پلے لسٹ دیکھیں گے تو اس میں جو سب سے زیادہ ویڈیوز ہیں وہ فیٹی لیور کے پلے لسٹ میں، اس میں مختلف قسم کے پلے لسٹس ہیں۔ میں بار بار یہی آپ سے بولتا ہوں، اس میں فیٹی لیور ہے، اس میں ہیپیٹائٹس بی ہے، اس میں ہیپیٹائٹس سی ہے، اس میں معدے کی بیماری ہیں، بہت ساری ہیں، اس میں سیروسس ہے۔ تو اس میں جب آپ فیٹی لیور کے پلے لسٹ میں جائیں گے تو وہاں پہ میں نے پوری کہانی اے سے الف سے لے کر یہ تک، اے سے لے کر زی تک کی ہے۔ پہلے یہ بتایا ہے کہ نارمل جگر کیا ہوتا ہے، نارمل جگر کی ساخت کیسی ہوتی ہے، اس کا نارمل جگر کے فنکشنز کیا ہوتے ہیں، پھر فیٹی لیور سے مراد کیا ہے، فیٹی لیور کیوں بن جاتا ہے، فیٹی لیور کے علامات کیا ہیں، فیٹی لیور کی تشخیص کیسے ممکن ہے، فیٹی لیور کی پیچیدگیاں کیسے ہو سکتی ہیں، فیٹی لیور میں علاج کب چاہیے، کیوں چاہیے، کیسے چاہیے، یہ سب کچھ میں اس میں تفصیلاً کہہ چکا ہوں اور بار بار کہہ چکا ہوں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں اور میں جواب نہ دوں، آپ کے سوالوں کا جواب دینا میرا فرض بنتا ہے، اور میں کوشش کروں گا کہ جتنے زیادہ سے زیادہ سوالوں کو میں اکموڈیٹ کروں۔ دیٹس دا ریزن کہ مجھے تھوڑا سا ٹائم ملا تھا تو میں نے کہا یہ ٹائم یوٹیلائز کروں آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرے اپنے سوالات کے جواب مل گئے ہوں گے۔ پھر بھی اگر آپ کو مزید اس کے بارے میں معلومات چاہیے تو لازماً میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے اس کے پلے لسٹ میں آپ کو ایکسس ملے گی، وہاں پہ جا کے فیٹی لیور کو لازماً ان کی ویڈیوز دیکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک اور سوال کے جواب کے سلسلے میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔